امام ایسا جو اللہ کا ارادہ ہے امام ایسا جو زوج جناب زہرا ہے امام ایسا جو پیارے نبی کا سایہ ہے امام ایسا جو حسنین کا بھی بابا ہے اس امام کی دنیا میں آج آخری شاہاں شہید آج ہوا ہے ہمارا پہلا امام بچوں کو اپنے سمجھایا علی کے قتل کے یہ دن ہے مثل عاشورا لباس سوگ پہن کر بچھاؤ فرش عزا یہ دن وہ ہے کہ خوشی بھی حرام ہے بیٹا گزارو گریہ وزاری میں اپنے صبح و شام شہید آج ہوا ہے ہمارا پہلا امام جہاں کو دیتے ہیں پیغام میسم و مظہر نہیں قیامت صغرا سے کم یہ غم دل پر علی کے سوگ میں فرش عزا بچھے گھر گھر ہمیشہ بھیجئے لعنت بھی ابن ملجم پر اس ایک بات پہ تکمیل پا چکا ہے کلام